چلو یار میڈیا دہشت گردی عام ہے، جام حکومت جام ہے، بے روزگاری عام ہے، جام حکومت جام ہے، بےروزگاری عام ہے، جام حکومت جام ہے، دہشت گردی عام ہے، دہشت گردی دہشت گردی نامنظور دہشت گردی نامنظور نامنظور دہشت گردی دہشت گردی نامنظور نامنظور دہشت گردی دہشت گردی نامنظور نامنظور دہشت گردی دہشت گردی نامنظور نامنظور شام حکومت شام ہے، آسم آسم میرٹھ کی پامالی، دہشت گردی دہشت گردی دہشت گردی دہشت گردی جام حکومت جام ہے، جام حکومت منشیات منشیات فروشی عام ہے، جام حکومت جام ہے، منشیات فروشی عام ہے، جام حکومت جام ہے، منشیات فروشی عام ہے، جام حکومت جام ہے، منشیات فروشی عام ہے، امن دو امن دو امن دو دہشت گردی دہشت گردی نہیں چلے گی نامنظور، دہشت گردی دہشت گردی نامنظور نامنظور دہشت گردی دہشت گردی نامنظور نامنظور دہشت گردی دہشت گردی نامنظور نامنظور جام ہے، جام ہے، جام حکومت جام ہے، دہشت گردی عام ہے، جام حکومت جام ہے، دہشت گردی عام ہے، جام حکومت جام ہے، دہشت گردی عام ہے، منشیات فروشوں کی سرپرستی، منشیات فروشی کی سرپرستی بند کرو بند کرو، منشیات فروشی کی سرپرستی بند کرو بند کرو، جام حکومت جام ہے، دہشت گردی عام ہے، جام حکومت جام ہے، دہشت گردی عام ہے، منشیات فروشوں کے خلاف سرپرستی بند کرو بند کرو، متحدہ اپوزیشن کے حلقوں میں مداخلہ بند کرو بند کرو، اپوزیشن کے حلقوں میں مداخلہ بند کرو بند کرو۔